بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد، السلام علیکم۔ علم نجوم سیکھیں اور ویدک اسٹرالوجی میں سرٹیفکیٹ حاصل کریں۔ پاکستان اسٹرالوجیکل اکیڈمی، ادارہ آئینہ قسمت اور ای کیو ٹی وی کے زیر اہتمام سال 2022 جنوری سے اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ اب دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، اسٹرالوجی کو پروفیشنلی سیکھنا چاہتے ہیں، آپ ان کلاسز کو جوائن کر سکتے ہیں۔ 6 ماہ کا یہ کورس ہے، ہفتے میں ایک دن کلاس ہوگی اور ان کلاسز کے اندر آپ لوگ کو سکھایا جائے گا علم نجوم کیا ہے، علم نجوم کی اقسام کتنی ہیں، 12 بروج، شمسی بروج اور لگن کا مالک، زائچے کے 12 گھر، بروج اور ان کے حاکم سیارے، سیاروں کے منصوبات، بروج اور سیاروں کے عناصر، دشا بل، قوت سمت سیارگان، شرف و حبود، سیاروں کی عمر درجات کے مطابق اور ان کے اثرات، نظرات سیارگان، زائچے میں 12 تالے بروج، 12 گھروں میں سیاروں کی نشست، نگینے کا درست استعمال، راہو اور کیتو کے اثرات، اچھے اور برے گھر، دوست دشمن سیارے، صدقہ وظیفہ اور اسم اعظم کا نکالنا، پیشن گوئی کا فن، پریڈکشن کیسے کی جاتی ہے۔ آپ کاشان زنجانی راولپنڈی میں فزیکلی ان کلاسز کو جوائن کر سکتے ہیں۔ وہ افراد جو دوسرے شہر اور دوسرے ممالک میں رہتے ہیں، آپ تمام خواتین و حضرات کے لیے آن لائن کلاسز کی سہولت موجود ہے۔ مزید انفارمیشن معلومات کے لیے اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال یا واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔